الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے، مزے میں ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے، میری دعاؤں سے۔ میں بہت دعائیں کرتی ہوں اپنے ویوز کے لیے، اپنے سبسکرائبرز کے لیے۔ فرینڈز، آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی زبردست برائڈل ڈریسز۔ اس میں آپ کو لانگ میکسی نظر آئے گی، اس کے علاوہ اوپن شرٹ میں میکسی وہ بھی نظر آئے گی، اور جو فلورل میکسی ہوتی ہے وہ بھی نظر آئے گی۔ میکسی کے ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، ڈیزائنز ہیں، جو کہ آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھے لگیں گے۔ اور ان پہ جو ورک ہے وہ فل جو بھرما ورک ہوتا ہے وہ ہے، اور اس میں آپ کو زری ورک زیادہ نظر آئے گا اور امبرائڈرڈ بھی ہیں لیکن بہت کم۔ سو ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی ڈیزائن، کوئی بھی آئیڈیا مس نہ ہو، اور آپ اپنے لیے پیارا سا ڈیزائن اور پیارا سا ڈریس سلیکٹ کر سکیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا سب کے ساتھ، جتنے بھی آپ کے فرینڈس، کلیگ، ریلیٹیو ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائبرز مل سکیں، ویوز مل سکیں، جو کہ آپ کی دعائیں ہوں گی اور آپ کی بہت بڑی سپورٹ ہوگی میرے لیے، جو کہ آئے ہوپ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ ساتھ میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا، تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں، جو میں آپ کے لیے زبردست سے پیارے پیارے سے آئیڈیاز لے کے آتی ہوں، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں۔ اور فرینڈز، کامنٹس ضرور کیا کیجیے، مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے۔ جب آپ بہت ہی زبردست سے مجھے کامنٹس کرتے ہیں اور بہت ہی جو پیارے پیارے آئیڈیاز کے بارے میں شیئر کرتے ہیں تو بہت انکریج ملتا ہے مجھے۔ سو پلیز کمنٹ ضرور کیا کیجیے، اور آپ اپنے لیے کوئی بہت ہی جو یونیک سا آئیڈیا ہے وہ آپ میرے سے شیئر کر سکتے ہیں، اس میں میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز لے کے آؤں گی انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اس کی کلر کمبینیشن کتنی خوبصورت ہے، اور یہ بھی فلورل میکسی ہے ریڈ کلر میں، لیکن اس کا ورک اتنا زیادہ ہے کہ بہت کم ریڈ کلر نظر آ رہا ہے۔ سو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا، اپنا رکھیے گا بہت خیال۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔